السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یا میرے مولا، فلسطین کے مسلمانوں کو کب تک برداشت کرنا پڑے گا یا اللہ؟ کب تک ان کے صبر کا امتحان ہوگا میرے مولا؟ کب ان کی قسمت میں یہ اجالا ہوگا میرے مولا؟ کتنے معصوموں کی جان چلی گئی، لیکن اسرائیل کا کچھ خاتمہ ہو ہی نہیں رہا ہے، یہ جنگ ختم ہو ہی نہیں رہی ہے میرے مولا. رمضان مبارک کے مہینے میں، اس شعبان مبارک کے مہینے میں ہم مسلمانوں کی دعا قبول کر لیں میرے مولا. ان گنہگاروں کو سزا دے میرے مولا، آپ ہی سزا دے سکتے ہیں یار. ہمارے لیے، ہمارے دین کی حفاظت آپ سے بڑھ کر اور کوئی نہیں کر سکتا میرے مولا. ہمارے ہاتھ خالی ہیں، انہیں بھر دے میرے مولا، بھر دے میرے مولا. ہمارے ہاتھوں میں فلسطین اقصی مسجد کی حفاظت ڈال دے میرے مولا، اس مسجد کی حفاظت کر میرے مولا. ہم مسلمانوں کو چین کی نیند تبھی آئے گی جب فلسطین کے مسلمانوں کو چین کی نیند آئے گی. یا میرے مولا، پروردگار عالم، اس جنگ کو ختم کر دے میرے مولا. آمین.